الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. وقال عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت معلما. وقال الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. میرے محترم بزرگ دوستوں، عزیزوں، اتباع سنت کی جتنی اہمیت عبادات میں ہے اس سے زیادہ اہمیت عادات میں ہے، اور اس سے بھی کہیں زیادہ اہمیت اتباع سنت کی دعوت اللہ میں ہے. ہماری بات توجہ چاہتی ہے بہت، یہ کہ اگر کسی بات کے مقاصد کی طرف نہیں جائیں گے تو اشکال پیدا ہو جائے گا. کیونکہ نبی کی دو زندگیاں ہیں، ایک ان کی زندگی عبادت کی اور خلوت کی اور اللہ کی ذات کے ساتھ امور کی ہے، ایک زندگی ان کی اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہے، اور تیسری چیز وہ ان کی بعثت کا مقصد ہے. تو میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ جتنا کمال اتباع سنت کا عبادات میں ہو اس سے زیادہ اہتمام سنن عادات کا ہو. کیوں؟ اس لیے کہ مسلمان کے تعارف کے لیے صرف عبادات کی لائن کے احکام کا پورا ہونا نہیں ہے، بلکہ اسلام اور مسلمان کے تعارف کے لیے مسلمان کی عادات کا سنت کے مطابق ہونا لازم ہے. تیسری بات میں نے یاد کیا کہ تیسرا اتباع سنت دعوت اللہ میں، امام علی حسن علیہ کے ملفوظات میں یہ بات بہت تاکید سے ہے کہ کام کرنے والوں کو رواج سے بچنا ہے، کام کرنے والوں کو رواج سے بچنا ہے. اگر آپ متقدمین کے اقوال پر غور کریں تو بعض متقدمین کے اقوال یہاں تک ملتے ہیں کہ جو چیز تمہیں صحابہ اکرام کے بعد والے سے ملے اس کو نفرت کے ساتھ چھوڑو، اس کو نفرت کے ساتھ چھوڑو. غالب عامر شعبی کا قول ہے، مجھے اچھی طرح یاد نہیں آ رہا ہے، غالب کا قول ہے عامر شعبی کا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ علم تو صحابہ پر ختم ہو گیا ہے، بعد والوں کی اپنی رائے، اپنی ان کے تجربات ہیں، اور علم ختم ہو گیا ہے صحابہ پر. بعد والوں کی کوئی بات اگر صحابہ کرام کی رائے اور ان کے عمل کے مطابق ہوئے تو قابل قبول ہے، اور اگر اس کے مطابق نہیں ہے تو زمانہ چاہے اس کا کتنا بھی تقاضا کرتا ہو اس سے بچنا چاہیے. والیات ملفوظات میں اس کی بہت تاکید ملتی ہے کہ رواج سے بچو، رواج سے بچو، رواج سے بچو. یہاں تک اس کے بیانات میں ملفوظات میں ہے کہ میرے نزدیک اس کام میں قلم کی حیثیت تیمم کی ہے، جو کسی بیمار کے لیے اور کوئی مفقود الماء ہو تو اس کے لیے ہے، کوئی پانی نہیں ہے تو کیا،
یہ بیمار ہو یا پانی نہیں جا سکتے, کہ وہ ایسی وقتی چیز ہے کہ اس سے آپ ایک عمل کر سکتے ہیں, دوسرا عمل اس ٹائم ان سے آپ نہیں کر سکتے. متبادل کا استعمال کتنا تنگ ہے, کتنا تنگ ہے کہ پانی نظر آتے ہی, پانی حاصل ہوتے ہی آپ کا ذہن بدل ہو جائے گا. مضبوط میں کہ میرے نزدیک اس کام میں تحریر کی اور قلم کی حیثیت یہ ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تحریریں ثابت ہیں وہ تحریریں بھی جماعت لے کر گئی ہے, جس کا تقاضا صرف بادشاہ تک پیغام پہنچانا اس کا تقاضا تھا, ورنہ عام لوگوں کے لیے تحریر کہیں ثابت نہیں, صرف بادشاہوں کے لیے تحریر ثابت. لیکن اب یہ نظر آ رہا ہے خوب کہ کام کرنے والے بڑے شوق سے اور کام کرنے والے بڑی دلیری سے اور بڑی جرأت سے رواجی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں, اور رواج میں بھی منکر کی لائن کی چیزیں. جی ہاں, رواج کا مطلب یہ بھی نہیں کہ جائز چیز, کیونکہ جائز چیز بھی بہت سی مروجہ ہوں گی خلاف سنت ہوں گی. ہمیں تو خلاف سنت میں جائز چیزوں سے بھی بچنا ہے. جو چیز جائز ہے مگر خلاف سنت, ہمیں تو اس سے بچنا چاہیے. کہ جائے کہ لوگ آلہ کے منکر کو وہ دین کی اشاعت کے لیے استعمال کریں, تو ہم نے بات کی کہ کام امانت ہے, کام امانت ہے, اور اس کی امانت کا تقاضا یہ ہے, اس کی امانت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو ہر قدم پر, ہر زمانے میں, ہر ملک میں اس کو اصل سے لیا جائے اور اصل سے لے کر ہی دیا جائے. میری تیری باتوں کا یہ کام نہیں ہے, میری تیری باتوں کا یہ کام نہیں ہے, اور اس کام کے طریقہ کار کا انسانی تجربات سے کوئی قطعا تعلق نہیں ہے. ہماری یہ بات تو یاد رکھیں, اس کے طریقہ کار کا تجربات سے کوئی تعلق نہیں. میرا تو ایسا دل خوش ہوتا ہے جب کوئی عالم کسی عمل کی تخریج کرتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ دین کا مددگار اور کوئی نہیں ہے. سارے مار خرچ کرنے والے, سارے جان جھونکنے والے سب پیچھے, اس سے بڑا دین کا مددگار کوئی نہیں ہے. جو طریقہ دعوت کے امور کی تقریر کرے کہ یہ بات کہاں سے ہے, یہ بات کہاں سے ہے. میں اللہ کی قسم کا اگر کہتا ہوں کہ علماء ہوں یا عوام, عالم بھر میں کام پر اعتماد بڑھے گا ہی جب آپ اس کام کے کرنے میں سیرت کا انتظام کریں. اگر سیرت کا انتظام نہیں ہے تو پھر آپ کے اپنے تجربات پر, حضرت عمر کا قول ہے کہ جو تجربات پر رائے پر چلیں گے وہ سنتوں کے دشمن ہو جائیں گے, سنتوں کے دشمن ہو جائیں گے. تو ایک بات تو یہ ہے کہ کام کو اصل سے لینا ہے, اور اس کے لیے لازم ہے کہ کام کرنے والوں کا مستقل مطالعہ اور کام کرنے والوں کا مستقل استفادہ وہاں علیہ السلام کے ملفوظات سے, وہاں صاحب کے بیانات سے اور حیات الصحابہ سے ہو. ہمارے کام کرنے والوں میں مخلصی وہ لوگ تھے جو صرف یہ دیکھتے تھے کہ یہ دونوں باپ بیٹے کیا کہہ رہے ہیں,
ہمارے لیے آسمان ہے. اور بعض مرتبہ تو یہاں تک ہوتا تھا کہ ساتھی کوئی چیز سوچ کر مرتب کر کے اور سب کے سب متفق ہو کر آتے تھے ان کے پاس کہ بھی یہ سوچا ہے یہ سوچا ہے یہ سوچا ہے یہ سوچا ہے. ہمارے لیے رحمۃ اللہ علیہ ایک بات میں سب صاف کر دیا کرتے تھے. فرماتے تھے کہ میں جتنا کام کو سمجھا ہوں میں تم اس کا سو ایسے سمجھا نہیں سکا. تو میں نے عرض کیا کہ جہاں کوئی چیز سیرت سے ہٹی حد کو نظر آتی تھی اسے اپنے کام سے نکال کر باہر کر دیا کرتے چاہے زمانے کا کیسا بھی تقاضا ہو. زمانے کا کیسا بھی تقاضا ہو. کیونکہ عمر رضی اللہ فرمایا تھا صحابہ سے عجیب بات ہے آپ سے کہنا چاہتا ہوں یہ فرمایا تھا صحابہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہ اگر میں عظیمت سے ہٹ کر رخصت پر آ گیا تو تم کیا کرو گے؟ کیا کرو گے اگر میں ہٹ کر رخصت پر میں آ گیا تم کیا کرو گے؟ تو ساتھی نے کہا ہم آپ کو سیدھا کر دیں گے. یہ نہیں کہ ہم آپ کی رخصت سے خوش ہوں گے, جی ہاں کام کو آسان کر رہے ہیں رخصت دے رہے ہیں. اگر آپ رخصت پر آئیں گے تو ہم آپ کو سیدھا کر دیں گے. اور اس بات سے عثمان کو اتنی خوشی ہوئی تھی. جی ہاں تو حملہ وہ نہیں ہوتا جو رخصت کی رائے دے, حملہ وہ ہوتا ہے جو امیر کو رخصت سے بچانے کی عزیمت پیش کرے. میری بات سمجھ رہے؟ وہ حملہ ہوتا ہے. تو ایسی مثالیں بہت ایسی رہتی کہ جہاں یہ محسوس کیا لوگوں نے کہ ہماری رعایت میں رخصت سے کام لے رہے ہیں وہاں لکھا نہیں آپ کو اپنی بات کر رہی ہے ہم کوشش کریں. تو میرا عزیز دوستوں بات یہ ہے کہ کام پھیل گیا ہے بہت, اور وہ چیز جو اللہ کے یہاں مقبول ہوتی ہے وہ پھیلتی ہے, اور جو چیز اللہ کے یہاں مقبول ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کی طلب لوگوں کے دلوں میں از خود اپنے امر سے پیدا فرماتا ہے. جب لوگوں اس کی طلب پیدا ہو جائے تو پھر ہم نے کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ ان کو اصلی چیز صحیح چیز پہنچائی جائے. کیا طلب کر رہے ہیں تو صحیح چیز دو. اس لیے کہ طالب کو دھوکہ دینا یہ غیر طالب کو دھوکہ دینے سے کہیں زیادہ بڑا جرم ہے. طالب ہو کر آئے ایک آدمی اور آپ اس کو صحیح چیز نہ دیں, یا غیر طالب سے تو استغنا ہے, لیکن طالب ہو کر آئے آپ اس کو صحیح چیز دیں کہ دیکھو یہ صحیح چیز ہے. میں مدینہ منورہ میں روٹی لینے کے لیے گیا بازار, تو میں تو یہ کیا معلوم میں نے ایک روٹی اٹھائی تو اس نے دکاندار نے یہ کہا کہ نہیں نہیں یہ مطلب یہ کل کی باقی ہے یاد کی تازی ہے یہ روٹی کل کی, حالانکہ دکاندار ہے اس کو تو اپنی باقی بھیجنی ہے نا. تو مجھے اس کی بات اچھی لگی, میں نے کہا دیکھو میں روٹی کی طلب میں آیا تو کسی نے باسی روٹی بروک کر مجھے کوئی جان پہچان نہیں کچھ نہیں دکان پر ہے دکاندار کہ نہیں ہاں حاجی کیا بات کہنے کہ نہیں یہ باسی ہے یہ تازہ یہ لو یہ تازی آج کی روٹی ہے یہ لے لو وہ کل کی باسی ہے چھوڑ دو. میں ایک مثال دے رہا ہوں
کہ آدمی اگر تائب ہو کر آئے تو اس کو صحیح چیز ملنی چاہیے. تو میرا جی دوستو, جب کام ملکوں میں پھیل جائے تو پھر ملکوں سے کام کے تقاضے, اور کام کے تقاضے ضائع جب ہوتے ہیں دو نقصان ہوتے ہیں, دو نقصان, ایک کام کے تقاضے ضائع ہوتے ہیں, دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو تقاضے پورے بھی ہوتے ہیں وہ کامل طور پہ پورے نہیں ہوتے, اس میں اختلافات پیدا ہوتے ہیں. ایک جماعت آئی تھی یہ کہہ کے گئی, ایک جماعت آئی یہ کر کے گئی, ایک جماعت آئی یہ کہہ کے گئی. جی ہاں, اس کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ کے یہاں پہ اتنا اتنا تو ہو جاتا ہے, یہ سب کام بڑھ گیا ہے, نہیں, اس کا علاج ہونا چاہیے. میں آپ سے یقین سے عرض کر سکتا ہوں کہ کسی ادارے کا یا کسی کمپنی کا یا کسی تنظیم کا اس وقت تک نہ اس کی حفاظت ہے نہ ترقی ہے جب تک اس کا پورا عملہ تمام امور سے باخبر نہ ہو. پوری طرح باخبر, اور میں یہ بات محسوس کرتا ہوں اچھی طرح کہ بہت سے پرانے کام کے بہت عمومی چیزوں سے بھی ناواقف ہیں. جبکہ ان بڑوں کا معمول یہ رہا تھا کہ جب یہ کوئی چیز اللہ ان کے دل میں ڈال دیتا تو یہ سہارنپور چلے جاتے تھے شیخ کے پاس کہ جی یہ سوچ رہے ہیں, یہ سوچ رہے ہیں, کرو اس کو. اور پھر کرنے کے لیے آ کر اپنے عملے کو خبر کرتے تھے اور اس کو تحریر میں لکھ کر دستخط کر کے رکھتے کہ آج یہ ہوا ہے. ہاں یہ بھی کہتی سے ہوئی, پھر وہ بھول گئے, پھر کسی نے آدمی دلائی. میں نے ایسے حوادثات یہاں دیکھے ہیں, جیسے حوادثات یہاں میں نے دیکھے ہیں کہ بہت اہم اہم کام کو یہ کہہ کر ڈال لیا گیا کہ یہ تو بہت دن سے ہو نہیں رہا تھا, یہ تو ختم ہو گیا تھا. جی ہاں, بعض مرتبہ آدمی اس غفلت سے اچھی پونجی اپنی ضائع کر دیتا ہے. مجھے جو اصل عبادت کرنی ہوئی ہے کہ کام کے جتنے بھی اجزاء اور طریقہ کار کے جتنے بھی امور ہیں ان تمام امور سے ہمارا پورا عملہ اچھی طرح سے واقف ہونا چاہیے. کیونکہ بیان کام سے بیان تقریر کریں گے کہ اسے بولنا آگے اس سے بات کرا رہا ہو, اسے تقریر کرنے اسے تقریر کرا لو, یہ کوئی بات نہیں. کام کے امور سے پورا عملہ واقف ہونا چاہیے. آپ اس میں کہتے ہیں بھائی فلاں نے جو تم ہدایت دے دیں ذرا مجمعے کو روانگی کرنا, میں سوچتا ہوں میں نے کہا کتنا اہم کام ہے اور جو ملا اس سے کہتے جو آگے کر لو. حالانکہ سنت یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کو مسجد نبوی کی تعمیر میں مسالہ بناتے ہوئے دیکھا, سنایا کہ نہیں یہ کام تمہارے کرنے کا نہیں ہے, وہ فلاں انصاری وہ فلاں صحابی وہ مسالہ اچھا بناتا ہے, اس کو بلاؤ, وہ اچھی طرح ملائے گا اور مسالہ اچھا بنائے گا. آپ اس سے اپنے عملے میں اس سے بھی واقف ہیں کہ کون مسالہ اچھا بناتا ہے تعمیر. اور آپ کسی دیر کوئی بھی کام کیا یہ میں بہت اہم باتیں عرض کرتا ہوں, کیونکہ میں شروع میں عرض کر دیا تھا میں نے کہ سب سے زیادہ سنت کا اتباع دعوت میں جائیے, کیونکہ یہ سبب ہدایت ہے. اگر سبب ہدایت رواجی ہو گیا تو پھر کون سا شعبہ سنت پر رہے گا, پھر کیا رہ جائے گا. یعنی کسی بھی طرح کام ہونا چاہیے, سنت کے مطابق ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے
کہ عملہ تقاضوں پر مدینہ منورہ سے باہر بھیجا جاتا تھا. اور جب ان کی غیبت کے اور ان کے سفر کے دوران کوئی نیا امر آتا تھا، کوئی نیا حکم آتا تھا، تو آنے والوں کو بتایا جاتا تھا کہ تمہارے بعد یہاں یہ ہوا ہے، اس کا اہتمام ہوتا تھا، اس کا اہتمام ہوتا تھا کہ بھائی آپ چلے گئے تو یہاں یہ ہوا. ایک صاحب آئے اور انہوں نے نماز کی نیت باندھی، سفر سے واپس آئے، نماز پڑھ رہے تھے، کسی کو چھینک آئی، انہوں نے زور سے کہا یرحمک اللہ، کہنے لگے میں نے تو کوئی غلطی نہیں کی تھی، مگر لوگ میری طرف اشارے کرنے لگے، لوگ مجھے گھورنے لگے کہ بڑا جاہل ہے، بڑا بے وقوف ہے، اسے پتا نہیں میں کیا گناہ کر دیا کہ آپ کے جانے کے بعد نماز میں بولنا منع ہو گیا ہے. ایک مثال دے رہا ہوں، اس لیے مجھے اس پر اطمینان نہیں ہے کہ آپ کے کام کا طریقہ کار کاپی میں لکھ کر جو ہے رکھ دیا جائے، اور یہاں کوئی دستور بنا کر رکھ دیا جائے اور عملے کو دستور کی خبر نہ ہو، یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. کام کے سارے امور سے، تم تو مردوں کی بات کر رہا ہے، میں کہہ رہا ہوں تمہاری عورتوں کو بھی واقف ہونا چاہیے. اور میری بات سب یاد رکھیں کہ ہمارا سارا طریقہ کار مسنون ہے، منصوص ہے، اور وہی مطلوب بھی ہے. کسی کے رائے کو، کسی کے تجربے کو ہمارے کام میں کوئی دخل نہیں. یہ دیکھیں گے کہ یہ بات اوپر سے ہے یا نہیں، یہ بات اوپر سے ہے. جب مسورات میں قرآن کے حلقے کی بات آئی تو لوگوں نے کہا یہ, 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 یہ نیا کام. ہم نے کہا نیا کام نہیں ہے، بلکہ ہم پرانے کام سے بے خبر ہیں، پرانے کام سے. یہ کام آپ کو نیا چیز لگ رہا ہے، کافی سے بے خبر. یہ کہتے ہیں کہ علتیں نہیں سوچنی چاہیے، اگر علتیں سوچو گے تو سنتیں چھوڑو گے، کیونکہ علتوں میں سنتوں میں تضاد ہوتا ہے. سنیے میری بات، کبھی بھی آپ دیکھ لیں، ابتدا سے کہہ رہا ہوں، ابتدا سے علتوں کا سنتوں کا کبھی جوڑ نہیں ہوا، علت. اور لوگ سنت سے پہلے علت پیش کر دیتے ہیں کہ علت اور سنت کا جوڑ اس طرح نہیں ہے. کہ عبداللہ بن عمر سے ایک آدمی نے آ کر یہ کہا کہ حضرت اسود کے بوسے کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ فرمایا سنت ہے. اس نے کہا کہ اگر بھیڑ زیادہ ہو نہ کر سکیں تو کیا ہے، یہ علت ہے. تو اس نے فرمایا کہ اگر مگر کو یمن پھینک دے. کیا جواب دیا؟ اگر مگر کو یمن پھینک. میں نے عبداللہ کی اس قول سے نکالا ہے کہ علت اور سنت میں ٹھیک بات ہے. اور میں دیکھتا رہتا ہوں، اللہ مجھے ہدایت دے، یہ میں محسوس کرتا ہوں کہ کتنے مشورے، کتنی رائے سنت کے خلاف آتی ہے. اگر اس کام میں اللہ کی غیبی مدد چاہتے ہو تو اس کے لیے تو اتباع سنت ہی شرط ہے. رواج پر تو نصرت آئے گی نہیں، جو چاہے ہو جائے، جو چاہو کر. تو اسے میں نے عرض کیا تھا کہ بھائی ایک سہمائی مشورے میں ہمارے ایک مجلس ایسی ہونی چاہیے کہ بھائی اس 3 مہینے میں اور کیا سوچا گیا، اور کیا ملا،
جاب الناس اس لیے کہ مداومت تو کوئی ترقی کی چیز نہیں ہے نا. مداومت تو کوئی ترقی کی چیز نہیں ہے نا. مداومت تو میں کہتا ہوں کہ نہ استقامت ہے نہ ترقی. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ مداومت کا کوئی تعلق قناعت سے تقدم سے نہیں ہے. تقدم سے بلکہ مداومت کا تعلق قناعت سے کیا بھائی جو ہو رہا ہے کافی ہے, ٹھیک ہو رہا ہے کافی ہے, پھر بھی یہی نہیں چاہیے. یہ میں کسے کہہ رہا ہوں مداومت کہ جو ہو رہا ہے بس وہ آنے. حالانکہ قناعت یہ قناعت تو دین کی سطح کو گرانے کا سبب ہے. اس لیے قناعت کا دو چیزوں سے تعلق نہیں ہے کبھی بھی, نہ دین سے نہ دعوت سے. اس سے قناعت کا تعلق نہیں ہے. قناعت کا تعلق تو کبھی نہیں دنیا سے. کنیا نے بھی مارا وقت نہیں. اس سے تعلق قناعت کا دنیا سے دین و دعوت سے نہیں. اسے لوگ قناعت کر لیتے ہیں کہ جو ہو گیا تھا. تو میں نے عرض کیا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ ہر تیمائی مشورے میں جو عملہ آئے اس کو بتایا جائے, ایک مجلس ایسی ہو کہ جس میں بتایا جائے کہ بھائی اس درمیان میں یہ سوچا گیا. اس لیے کہ بہت چیزیں ہیں جو ابھی عمل میں لانی ہیں, کیونکہ جب کام کو پیچھے لے جانا ہے صحابہ کے زمانے کی طرف تو وہ تمام چیزیں لانی پڑیں گی جو چھوٹ گئی ہیں اور جنہیں امت بلا چکی ہے. تو بہت سی چیزیں ہیں, بہت زیادہ ہیں کہ جی ہمیں تو کام معلوم ہی نہیں ہے, ہمیں تو خبر ہی نہیں ہے. جی اللہ کا بہت فضل ہے کہ کسی حد تک بات پہنچ رہی ہے. یعنی بہت بنیادی اعمال, بہت یعنی بالکل ظاہری اعمال معروف, ان سے بھی ممالک کے پرانے اور مشورے والے واقف نہیں. ہم تو ملیشیا کے سفر میں نے دیکھا, ساتھی سے مذاکرے کرائے, ہمیں تو کچھ آتا نہیں. ساتھی کا بھائی تم کرو کچھ کرو, انہیں سمجھاؤ کام. تو عرب میرے سامنے آنکھوں سے رو رہے تھے. عرب کہہ رہے تھے خدا کی قسم ہمیں آج تک خبر نہیں تھی کہ یہ کام ہے, اور ہم اپنے آپ کو پرانا کہتے ہیں. جی میرے سامنے عرب بیٹھے, یعنی کہ آج آیات سنی ہے ہمیں, تو ہم پرانے کہلاتے ہیں اپنے ملک میں, ہمیں خبر نہیں, ہمیں آج تک ان امور کی خبر نہیں تھی. رہتی موٹی موٹی چیزیں مختاری تعلیم سے متعلق, گھر کے پاس عمل سے متعلق, موٹی موٹی وجہ اس کی یہ ہے کہ جن امور پر عملہ باخبر نہیں ہوگا وہ امور ضائع ہو جائیں گے. اچھا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ باہر جانے والی جماعتوں کو نظام الدین میں کسی برکت کے لیے بلایا جاتا ہے. میں وہاں سے پہنچ جاؤں, میں وہاں سے چلا جاؤں, میں وہاں سے آ رہا وہاں سے چلا جاؤں, میرا فلاں کام ہے, میں وہاں سے بجائے نظام الدین آنے کے بمبئی سے فلائٹ ہے وہیں سے نکل جاؤں. کیوں کہ جو انہیں معلوم ہے اس پر ان کو اعتماد ہے, اور وہیں تک ان کی اپنی فکر اور علم کام کے اعتبار سے وہیں تک محدود ہے. میں یہ کہنا چاہوں اس لیے میرا دل یہ چاہتا ہے اور آپ سب کا دل اس بات کو چاہے گا, مجھے امید ہے. یہ باہر جانے والی جماعتیں اور تقاضے پر جانے والی جماعتیں تین دن کم سے کم یا ہفتہ یہاں کے شعبوں میں رہ کر ساری باتوں کو اچھی طرح سنیں اور سمجھیں, اور اسی طرح لے جا کر وہاں نقل کریں.
جی ہاں, ورنہ ہر آدمی کو اپنی معلومات پر اعتماد ہوتا ہے. معلومات پر اعتماد ہوتا ہے اور بہت چیزیں رہ جاتی ہیں. ہم نے جا کے دیکھا نا ملکوں میں, ملکوں سے جو اختلاط ہوا ملیشیا میں, تو ہمیں معلوم ہوا کہ نظام الدین ایک وادی میں ہے, یہ ایک وادی میں ہے. بہت تو بالکل میں کہہ رہا ہوں, بہت معمولی چیزوں میں نے دیکھا. تو وہاں سے نیت کر کے آئے گا کہ اگر مشورہ آئے گا تو میں یہ کہوں گا کہ فلاں ساتھی بہت وقت لگایا ہوا ہے, فلاں ساتھی بہت قربانی دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, لیکن آیا وہ کام کے سارے امور سے باخبر بھی ہے؟ آپ اس کو نظام الدین کا ترجمان بنا کر ملک میں بھیج رہے ہیں. ہاں میں تو دیکھتا ہوں نا, صبح کو جماعت شام میں چلے گئے, یہ کچھ یہاں کہیں یہاں کسی سے مسافہ کر کے جانا ہے یا یہاں ایک مرتبہ آ کے جانا ہے, کوئی سنانے کی چیز نہیں. جو جماعت ہی ملک میں جائے وہ یہاں کے سارے شعبوں میں اپنا خود وقت گزارے اور ساری باتوں کو دھیان سے سنیں. جی ہاں, کیونکہ یہاں مسلمان کا مسئلہ سے متعلق نہیں ہے, ساری امت سے متعلق. تو جہاں بھی جماعت جائے گی وہاں بھی مسلمان کے کام کو لوگ پوچھنا چاہیں گے. جی ہاں, امت کی اکثریت ہے عورتیں, امت کی اکثریت ہے. تو ہم نے عرض کیا کہ یہ ایک فکر کی بات ہے. بہت چیزیں سامنے آئیں سال والے, ماشاء اللہ, اللہ اکبر. میں تو کہتا ہوں کہ اگر کوئی سجدے سے سر ہی نہ اٹھائے شکرانے میں, کہ پہلے ایک جماعت کو موضوع نہیں ملتا تھا, اب الحمد للہ علماء کی جماعتیں ملکوں میں جا رہی ہیں, دوسرے سال کی نہیں جا رہی. ماں میں یہ تاثر پیدا ہو گیا تھا کہ بھائی یہ علم کا علماء کا کام نہیں ہے, بےچارے عوام الناس کا کام ہے. جن علماء سے ہماری جماعتوں کی ملاقاتیں ہوئی ہیں ملکوں میں, انہوں نے یہ کیا کہنا چاہیے, یہ مبارکباد دی ہے بھائی میرے پاس, کہ آپ لوگوں کو مبارک ہو کہ مستند اور جو ہے ذی علم, اس ذی استعداد علماء آپ کی جماعتوں میں پھر رہے ہیں. یہ مجھے انہوں نے خط میں مبارکباد دی, بڑے عالم ہیں مصر کے, مبارکباد کو کہنے لگے. ہم تو مدتوں سے سوچتے تھے کہ یہ عوام کی جماعت کیا کرے. تو اس سے متعلق ان چیزیں اپنے مشورے میں غور کی گئی تھی, کچھ جزیات ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ساتھی سمجھتے ہیں کہ یوں ہیں حالانکہ وہ یوں ہیں, تو ایسی چیزوں کی اصلاح بھی ہونا ضروری ہے. تو میں خیال آیا تھا کہ اس وقت یہ چیزیں آپ حضرات کے سامنے آ جائیں. کام اثرات کا بڑھ رہا ہے اور بڑھنا چاہیے. کام بڑھ رہا ہے, بڑھنا چاہیے. میری بات یاد رکھو سب, قیدیں جو لگائی جاتی ہیں وہ شریعت کی تنفیذ کے لیے اور شریعت کی حفاظت کے لیے لگائی جاتی ہیں. قید اس لیے کہ اگر کوئی اداد نہیں ہوں گی تو پھر کوئی بھی کام خلاف شریعت ہو سکتا ہے. لیکن اگر کوئی ایسی قید لگائی جائے جس سے شریعت کی انکار نہیں ہوتا,
تو ایسی قیودات کام کو پھیکا کر دیتی ہیں. مولیا صاحب کا مضمون نقل کر رہا ہوں. پہلے کام کو کیا کر دیں گی؟ ٹھیکا کر دیں. مولیا صاحب مضبوط ہے خط ہے یہ قیدے مت لگاؤ ورنہ کام ٹھیک پڑ جائے گا. کیونکہ جب کوئی کام ہوتا ہے تو اس میں آواری پیش آتے ہیں. تو لوگ کہتے ہیں بھائی یہ اصول ہے یہ نہیں ہوگا. حالانکہ ایک عارضہ ہے کیا کرے کہ جب معذور کے لیے نماز میں گنجائش ہے جی ہاں عبادت ہے یہ تو پھر دعوت میں معذور کے لیے گنجائش کیوں نہ دی جائے؟ اس بہت چیزیں یہ اصول ہوتے ہیں کہ بھائی یہ اصول ہے لیکن کوئی عذر آ گیا تو یہ کہیں کہ اس عذر میں اس اصول کی کیا کیفیت ہوگی اس کو سمجھنا چاہیے ورنہ لوگ کان چھوڑ دیتے. مثال کے طور کرتا ہوں ہم نے کہا مکہ مکرمہ میں کہ ہمیں ہر گھر میں عورتوں کی جماعت داخل کرنی ہے. کہنے لگے یہاں تو بہت سے گھروں کے اندر نامناسب چیزیں ہیں. میں نے کہا وہ نامناسب چیزوں کو نکالنے کے لیے جماعت داخل کرنا چاہتے ہیں؟ کہنے لگے ہم نے تو سنا تھا کہ جس گھر میں نامناسب چیز ہو اس کے اندر جماعت نہ جاؤ, پہلے وہ اس کو نکالیں. میں نے کہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں داخل ہونا چاہتے تھے, اس میں تو سیل بنی ہوئی تھی, غفا نے بنائی ہوئی تھی. میں نے کہا عمر یہ نہیں بتا دو ذرا ہم داخل ہوں گے. اور تو میں نے کپڑا لیا سارے دوسروں کو بٹھایا بیت اللہ دوسروں سے صاف ہو گیا. تمہیں مثال دے رہا ہوں کہ ایسی قیودات لگائی ہوئی ہیں کہ جس سے کام پھیکا پڑا ہوا ہے. سہولت دی جائے گی لیکن کوئی سہولت خلاف شریعت نہیں دی جائے گی. فرانس سے ایک جوڑا جو وہاں کا بہت مالدار اور وہاں کی ناچنے والی لڑکی تھی وہ بہت مشہور, اس نے کہا مجھے جماعت میں نکلنا ہے لیکن میں پردہ نہیں کر سکتی. کہا بھائی نکل تو جائے پردہ بھی کر لے گی. یہ سب کی رائے. میں اکیلا پڑ گیا اناڑی آدمی اور سب کی حاجی صاحب بھی مفتی صاحب بھی سب. میں نے کہا جی مفتی صاحب نے میں نے کام صاحب اب کام استدعا پر آ گیا ہے کہ یہ تو ٹھیک ہوگی یا نہیں ہوگی. لوگ کہیں گے تبلیغ میں بغیر برقع کے عورت کی رہی. اب کام اس سطح پر آ گیا ہے کہ اب کام متہم ہوگا. اب کام میں نے کہا جی میری درخواست یہ ہے کہ اس کا نہ نکلنا اتنا بڑا نقصان نہیں ہے جس کا اتنا نکل کر یہ ثابت کرنا کہ تبلیغ میں بغیر برقع کے جا سکتے ہیں. روک دیا گیا اس روکنے کی وجہ سے پردے کی اہمیت پیدا ہوئی ہے. اجازت سے نہیں ہو سکتی اہمیت. اکرما کے اسلام کا سبب جو بنا ہے وہ ام حکیم کے صحبت کے انکار سے بنا ہے. میں سوچوں تو صحیح میں نے نہیں سکتے تو ان کا جواب یہ تھا کہ پھر تو اسلام تو بہت ہی اونچا مذہب ہے کہ نہیں مسلمان ہوئے بغیر بیوی سے نہیں مل سکتا. وہ کہتی ہیں بس اس کے جملے نے میرے دل میں اسلام کی موقع دے رکھا. یہ
میں نے اس لیے عرض کیا ہے کہ جہاں شریعت کا معاملہ آ جائے گا وہاں کوئی سہولت نہیں، وہاں کوئی مداہنت نہیں، وہاں کوئی کمزوری نہیں، پکی بات ہے. چنانچہ وہ عورت سے پتہ چلا کہ یہ فیصلہ ہوا ہے تو اس نے کہا نہیں نکلنا تھا ہمیں پردے کے ساتھ نکل. اب کیونکہ مستورات کا فروج بڑھ بھی گیا ہے اور اللہ کا بڑا فضل ہے کہ مستورات کے خروج کی خروج کا مقصد سامنے آیا ہے. مستورات کے خروج کا مقصد سامنے آیا ہے کہ ہر گھر کے ماحول کو تبدیل کرنا، یہ مستورات کے اللہ کے راستے میں نکلنے کا ایک بنیادی مقصد ہے. تو اب نکلنے کا تقاضا زیادہ ہے، ظاہر بات ہے، ہونا بھی چاہیے. تو مسئلہ پیش آیا کہ کنواری لڑکی اپنی والدہ کے ساتھ سے روزہ تو لگاتی ہے، تقاضا یہ تھا کہ عشرہ بھی لگا دے. دو وجہ سے، ایک تو اس کو اپنی شادی سے پہلے، کیونکہ چلے کے لیے شادی شرط ہے، پہلا عشرہ لگ جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ عشرے کے لیے مستورات نکلتی نہیں ہیں اپنی جوان لڑکیوں کو چھوڑ کر. تو اسے امید ہے انشاءاللہ کی ذات سے کہ ان کو بھی تربیت کا ماحول ملے گا اور ماں کو بھی عشرے کے لیے نکلنے کا ماحول ملے گا. تو یہ بات آپ زیادہ فرما لیجیے، انشاءاللہ سارے عالم کے اعتبار سے بات ہو رہی ہے. کنواری لڑکی والدہ کے ساتھ، یہ والدہ کی اس کی شرط ہے. میں تو کہا تھا مشرے نے، میں نے کہا کہ جب تک یہ اپنی میاں کے حوالے نہ ہو جائے اس کی ماں ہی اس کی محرم ہے. مجھے خالہ چاچی کا کسی کا کوئی اعتبار نہیں. شریعت تو کہتی ہے جائز، میں کہتا ہوں کہ شریعت سے بڑھ کر حفاظت کا مسئلہ ہے. کنواری لڑکی کی حفاظت ماں کر سکتی ہے، کوئی دقت نہیں. اس لیے یہ اجازت ہے کہ کنواری لڑکی والدہ کے ساتھ سے روزہ اور عشرہ بھی لگا سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بے شک ہمارا یہ ہدف اور ہمارا یہ نشانہ ہے کہ ہر گھر میں عورتوں کی جماعت داخل ہو، دو دن ایک دن جیسا موقع ہو. لیکن جماعت کا قیام وہ وہاں کے مکانات، وہاں کے حالات کے اعتبار سے مسجد میں طے کیا جائے، ورنہ بعض ساتھیوں نے یہ طے کر لیا کہ نہیں ہمیں چلا اسی مسجد میں گزارنا ہے. بٹوں کی جماعت تو ٹھیک ہے کہ بھائی تم اس مسجد کے اطراف میں اتنے مکانات ہیں، اتنی آبادی ہے، اتنی محنت کرنی ہے، یہاں تقاضا ہے، دو دن تین دن مسجد میں ٹھہری جماعت آگے بڑھ گئی، وہاں کام وصولیات بھی نہیں ہو پاتی اور مقامی کام بھی نہیں جم پاتا اور وہاں سے جماعتیں بھی نہیں نکلتی، جماعت آگے بڑھ جاتی. لیکن مستورات کی جماعت کا قیام محلہ اور مساجد میں حسب تقاضا ہو. حسب تقاضا کا مطلب یہ ہے کہ بھائی ابھی یہاں دس گھر ہیں، ابھی یہاں تو ہمارا خیال ہے کہ بہت سے بہت بیس دن یہاں جماعت کام کر لیں، دو دو دن گھر میں قیام کر لیں. ہم انشاءاللہ جو گھر بڑھائیں گے اور اپنی مسیح کی جماعت کو ترغیب دیں گے، مزید گھر لوگ پیش کریں جماعت کے قیام کے لیے، اگلی جماعت آئے تو زیادہ قیام کر لیں گے. مشورے سے حل کا ہفتہ والی تعلیم
کیونکہ معمول یہ تھا کہ ایک ہی دن ایک ہی وقت ایک ہی دن میں ہو ہر جگہ, اس میں بھی دشواری پیش آئی. پرانی مسترات کم ہیں, تقاضے بھی ہیں, گھریلو تقاضے بھی ہیں. افطاری تعلیم مثلاً بدھ کے دن طے ہو گئی, اب پورے جتنے بھی اس حلقے میں افطاری تعلیم ہیں یہ ساری افطاری تعلیم بدھ کے ہی دن ہوں. اور اس کی وجہ بھی مجھے معلوم ہے کہ یہ کیوں کیا گیا تھا. میں ایک آپ کو کیا بتاؤں, پرانی باتیں, عورتوں کی اجتماع شروع ہو گئے تھے. آج وہاں فلاں آپا کا بیان ہے, فلاں آپا کا بیان ہے, وہ بہت پرانی, بہت ہی پرانی. ان کا بیان سننے جاتے, ان کا بیان سننے جاتے. اب تو ہماری تعلیم گلی کی ہوتی ہے, افطار تعلیم ایک گلی کی. چند قدم اس گھر سے اس گھر میں پہنچ جائے مسکرات, وہ ایک افطاری تعلیم ہے. 10-15 گھروں کی یہ اچھی افطاری تعلیم, نہ اس میں گاڑی کے سفر کی ضرورت ہے. اگر یہ معمول رہے تو پھر تو ایک دن میں بھی ہونا کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی دن میں ساری تعلیمیں ہوں. اپنے اپنے محلے کی, اپنے اپنے محلے کی, اپنی اپنی گلی کی 10-15-20 گھروں کی ایک تعلیم ہے. افطاری تو افطاری تعلیم دو الگ الگ دن میں بھی ہو سکتی ہے, الگ الگ دنوں بھی ہو سکتی ہے. جن مساجد میں افطاری تعلیم کے ایک سے زیادہ حلقات ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ مسجد کی جماعت سے تو مشورہ ہوگا, مسجد کی جماعت کیا کرے گی افطاری تعلیم کو, امور سب جانتے ہیں افطاری تعلیم کو, امور مسجد جماعت جماعت کیا کرے گی. تو ایک خاتون کے امور ایک ہی حلقے میں طے فرمائی جائے. ہاں یہ نہیں کہ وہی ایک آبادی ہو گئی, ان سے کہا کہ بس تم قربانی دو, ہاں 6 حلقے ہیں, صبح کو جاؤ, شام کو وہاں جاؤ, دن آج وہاں جاؤ, کل وہاں جاؤ. ماں مسکرات ایک جماعت, اگر 5 جوڑے ہیں, اگر 5 جوڑے ہیں تو یہ کہا جاتے تھے کہ وہ اپنے ساتھ ایک عورت کو مزید لے سکتے تھے. تو 2 جوڑے اپنے ساتھ 2 مسکرات کو لے جا سکتے ہیں, صرف 2 جوڑے, 2 جوڑے کے ساتھ 2 مسکرات کو. یعنی کہ ایک آدمی کے ساتھ 2 عورتوں کو لے جائے, 2 جوڑے اپنے ساتھ ایک اضافی عورت کو ساتھ لے جائے, 5 بر 7 سمجھ رہے نا. اب تک ایک عورت کے لے جانے کی اجازت تھی زائد, لیکن اب اجازت 2 کی ہے. اگر 5 کی مسکرات کی جماعت ہیں تو 5 پر 7 ہوتا ہے. اور یہ گنجائش پوری ذہن میں رہے سب کے, یہ گنجائش تہروزہ اور عشرے کی جماعتوں کے لیے ہے. دلی میں تو جیش بن جائے گا عورتوں کا. کیونکہ جماعتیں باہر جاتی ہیں یا دور جاتی ہیں, وہاں کے مقامی جوڑے بھی جوڑے جاتے ہیں ان کے ساتھ, ان کی گنجائش جاتی ہے. یہ اجازت سب زیاد رکھیں گے اس کا کچھ کر کے جاؤ گے, سہروزہ اور عشرے کے لیے ہی جانے. ایک بات یہ ہے, یہ عورت تو عورت ہے, اس کا جسم بھی عورت ہے, اس کا آواز بھی عورت ہے. تو جتنی خوبات لگائی گئی ہیں واقعی شروع سے
وہ سب اسی لیے تاکہ دعوت کے اس کام کا کوئی ایک جز بھی شریعت اور سنت کے خلاف نہ ہو, اس لیے وہ تاکید کی گئی ہے کہ عورتیں عورتوں کے جلسے نہ کریں, عورتیں عورتوں کے جلسے نہ کریں, نہ عورت جماعت کرے نہ عورت اجتماع کرے, عورت عورت ہے, اس کی آواز بھی عورت ہے, اس کے جسم بھی عورت ہے. اسے کہا جاتا ہے کہ بالکل صرف کسی پیڑھی پر یا پتڑی پر بیٹھ کر تعلیم کرائے, اسی کا استعمال نہ کرے. اسی کا استعمال نہ کرے, یہ اصول ہے, پرانا اصول ہے, سب جانتے ہیں. لیکن اگر کوئی ایسی معذور عورت ہے, کمر کی تکلیف ہے یا بیٹھ نہیں سکتی ہے, وہ اگر نیچے بیٹھتی ہے تو نظر ہی نہیں آتی بھائی تعلیم کون کرا رہی ہے, تو ایسی اگر کوئی معذور عورت ہے تو مشورے سے اس کو کرسی پر بیٹھنے کی اجازت ہے. اگر عورت معذور ہے جب شریعت اس کو نماز کی حالت دے رہی ہے اللہ کے سامنے, بکر مخلوق کے سامنے کسی تعلیم نہیں کہا رہی ہے, ہفتواری تعلیم کے قواعد, ہفتواری تعلیم کہاں شروع کی جا سکتی ہے, کیا شرائط ہیں, کیا قواعد ہیں, دو مستورات عشرہ لگا دی, دو مستورات عشرہ لگا دی اور تین مستورات تہروزہ لگائی ہوئی ہیں, یہ تعلیم کے لیے باقی یہ انہیں کے لیے ہے جنہیں کتاب پڑھنی آتی ہوں, جنہیں پڑھنے نہیں آتا ان کا تو چاہے دو مہینے لگے ہوئے ہوں, آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ جب تیرہ والی لگ پڑھ سکتی ہے تو اچھا والی پڑھ سکتی, تو دو مہینے والی کیوں نہیں پڑھ سکتی, کلے والی کیوں نہیں پڑھ سکتی, بچے دیکھے اسے تعلیم کرانی آتی ہے, جسے تعلیم کرانی آتی ہے اس کے لیے شرط ہے کہ دو مستورات عشرہ لگائی ہوئی ہوں, تین مستورات سیر روزہ لگائی ہوئی ہوں. جی ہاں ہاں ٹھیک ہے. نہیں نہیں میرا مقصد یہ ہے کرنے کا ہے تو کم سے کم جس کا تین مرتبہ سے روزہ لگاؤ, تین تین سے روزہ لگائی مسکرات ہوں اور دونوں کا شہر اچھا لگائی ہوں, تعلیم کرانے کے لیے یہ شہر ہم سے کبھی دباؤ لگا ہوا, ایک محلے میں جہاں پینتالیس جو کرنے جاتے ہیں وہاں کم سے کم تین عورتیں سے روزہ لگائی ہوئی ہوں اور دو عورتیں اشرا لگائی ہوئی وہاں ہوں, باقی پردے والا مکان مسجد جماعت کا اتنا مضبوط ہونا کہ وہ مستورات کے پورے نظام کو اپنے قابو میں رکھ سکیں, اور شروع کرنے کے لیے شہر کا مشورے سے اس کو شروع کریں. اور کوئی بات Thank you.
Thank you.